बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं मेरी आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ और मेरी दुआ है कि आप लोग जहाँ भी खुश रहें। आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। आज पहले मैंने प्ले स्कूल की जो यूनिफॉर्म्स उनको आयरन किया है क्योंकि सुबह लाइट चली गई थी और उसके बाद की है सफाइयाँ। देखते हैं सफाई की है मैंने। आज माशाल्लाह से जुम्मा है तो सारी सफाई तो मैंने कर ली है, बर्तन भी मैंने वॉश कर लिए हैं। लेकिन आज मेरा इरादा फ्रिज साफ़ करने का, क्योंकि मुझे फ्रिज लग रहा है कि काफ़ी गंदी होगी। इसका शीशा देखिए कैसे मैला हुआ पड़ा है। कल हमारे बच्चों ने ना दाल चावल बनाए थे हमने तो जो मसर थे वो पड़े हुए हैं। बाकी वो खाली ये देखिए गाइस कुल्फियाँ रख रखी हमारे बच्चों ने, ये वाली चीज़ सारी गंदी की हुई है। मेरा इरादा है आज इसे साफ़ करने का। आज इसे मैं अच्छी तरह से साफ़ करूँगी फ्रिज को। और सहन को भी मैंने अच्छे से वॉश किया है। आज नमाज़ पढ़नी होती है मैंने, क्योंकि बाहर से जो गंदे पाँव लेके आते हैं ना बच्चे, और बाहर हमारी जो गटर ओपन हुआ है उसकी वजह से वो गंदी सी स्मेल भी आती रहती है। पर मुझे यही होता है हर रोज़ मैं इसलिए वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि बच्चे जो गंदे पाँव लेके घर आते हैं ना जूते, और वो पानी बाहर का जो गटरों वाला है, तो फिर मैंने जाए नमाज़ बिछानी होती, फिर मुझे बड़ी टेंशन सी रहती है कि यहाँ नापाक ना हो जगह। तो फिर आज भी मैंने इसे वॉश किया है। बाकी किचन भी मैंने साफ़ कर लिया है। ये प्रेशर कुकर की भी इधर ही पड़ी हुई थी, इसे मैं रख लूँ वहाँ पे। बाकी आज हम बात करेंगे नैना अकबर पे। नैना अकबर जो है वो चली गई हैं दुबई, और वहाँ से सितारा यासीन और जो है उसके हस्बैंड साजिद अमीन और बाबर अकबर दिलबर यासीन वो वापस आ रहे हैं। तो ये इससे बर्दाश्त नहीं हुआ कि वो बाहर चले गए हैं, और देखें गाइस कि वो उनके पीछे चली गई हैं। हालांकि देखा जाए तो उसका काम ही नहीं बनता था वहाँ पीछे जाने का, लेकिन बात तो फिर वही आ गई। हालांकि इसने इसे बहुत इज़्ज़त दी थी, सबके भाइयों ने भी बहुत इज़्ज़त दी थी, लेकिन इसे जो थी ना इज़्ज़त जो इसे रास नहीं आई। मुझे नहीं समझ आती कि कुछ लोग इस तरह के क्यों होते हैं, क्यों किसी के दिलों में रंजिशें जो और बढ़ा देते हैं। हालांकि इनकी दोनों बहनों में इतना प्यार था। इनकी माँ जो है मुझे तो कभी कभी लगता है ये उनकी सगी बहन ही नहीं है, कि जिस तरह से वो बजाय अपनी बेटी को समझाने के, बजाय उसे ये कहने के कि तुम्हारी वजह से ख़ानदान में लड़ाइयाँ हो गई, इतना कुछ हो गया, ये नहीं होना चाहिए था। क्योंकि उसकी अम्मी जो है ना उसका साथ देती हुई नज़र आती हैं। तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है। अगर हमारी औलाद किसी जगह पे गलत है ना, तो हमें उसे समझाना चाहिए। हमें उसे यही बताना चाहिए कि बेटी ये आपने गलत किया है। क्योंकि अगर हम बच्चों को समझाएंगे नहीं ना, हम उसे ये कहेंगे कि आपने ठीक किया, तो आगे जाके बच्चा यही चीज़ को लेके चलता रहता है कि मेरे घर वाले तो मुझे अप्रिशिएट करते हैं, कोई बात नहीं, उन्होंने मैंने गलती की भी तो उन्होंने एक्सेप्ट कर ली है, तो वो मेरे साथ खड़े हैं। तो ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। जब बच्चे गलती करें तो उन्हें टोकना चाहिए, उन्हें रोकना चाहिए, उन्हें गलत और सही का बताना चाहिए। लेकिन हमारे माशरे में ऐसा नहीं होता। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो गलती करते हैं जिनके बच्चे, लेकिन वो उन्हें गले लगाते हैं और कहते हैं नहीं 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 हमारे बच्चे ने कोई गलती नहीं की। यहाँ आके हम सबसे बड़ी गलती करते हैं कि ये बज़ाहिर हम बच्चे को बचा नहीं रहे होते, हम अपने बच्चे को तबाही की तरफ खुद लेके जा रहे होते हैं। बच्चे को अप्रिशिएट करते हैं, ये सबसे बड़ी हमारी गलती है। हमें चाहिए कि अपने बच्चे को समझाएं कि ये चीज़ गलत है। उसकी माँ ने बजाय उसे समझाने कि उसे उसका साथ दिया है कि उसने बिल्कुल ठीक किया। हालांकि इनके घर में माशाल्लाह से बड़ा सलूक और बड़ा इत्तेफाक सा था, लेकिन नैना ने और शाहरुख ने आके इतना गंद मचाया, इन्होंने इधर की बातें उधर, उधर की बातें इधर कर करके इनके दिल और ज़्यादा दूर किए। बहनें जो है एक दूसरे से दूर हो गई। ये चीज़ बहुत गलत हुई है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। बहरहाल जो भी है अल्लाह ताला हदायत दे। मुझे ना इसकी जो है माँ जो है, मुझे उस पर बाजी रुबीना पे बहुत अफसोस हुआ। उसने ये नहीं समझाया उसे अपनी बेटी को कि बेटा ये तुम्हारे भाई हैं, क्योंकि माँ बाप सदा साथ नहीं रहते। माँ बाप जब मर जाते हैं ना तो मेका फिर भाइयों के साथ ही होता है। तो जब उठ के भाइयों को ऐसे जलील करना, भाइयों के जो दुश्मन हैं उनकी लाई में जा जा के भाइयों के बारे में बात करना, अपनी सकी खाला के बारे में बात करना, तो ये चीज़ गलत है। बंदा पूछे अगर तुम लाइफ में नहीं जाओगी तो क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, बल्कि इज़्ज़त ही बनेगी कि चलो सही है हमने इसे समझाया है, इसे तो ये दोबारा वहाँ नहीं गई इनकी लाइफ में। तो बंदा ना जाए, अपने घर के सुकून को देखे, अपने बहन भाइयों को देखे।
لیکن خیر یہ ان کا اپنا تھا، لیکن میں یہ تو ان کا اپنا مائنڈ ہے نا، لیکن مجھے بہت افسوس ہوتا ہے اس بات کو لے کے. حالانکہ جو نینا اکبر کے ابو ہیں نا وہ کافی سمجھدار انسان ہیں، انہوں نے نینا کو بھی سمجھایا، لیکن اپنے بیٹوں کو بھی. حالانکہ اس کے بیٹے غلط نہیں ہیں لیکن نینا غلط تھی ہے، تو اس نے اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کیا. حالانکہ دیکھا جائے تو اسی ستارہ یاسین نے اتنی ہیلپ کی اس کی جو نینا اکبر ہے اسے. حالانکہ کسی پتہ نہیں شاپ پہ کام کرتی تھی کراچی میں، تو اس نے اس کی اتنی ہیلپ کی، اسے یوٹیوب چینل بنا کے دیا. آج اس کا یوٹیوب چینل گرو کر گیا، اتنی عزت بن گئی، ایک نام بن گئی. جب کمانے لگ گئی تو اس نے ستارہ یاسین کو کیسے سائڈ پہ لگایا، اس کی کیسے بدنامی کی، کیسے اسے ذلیل کیا. حالانکہ اسے ذرا شرم نہیں آئی کہ اس کی ذات پہ میرے اس کی ستارہ یاسین کی اس کی ذات پہ کتنے احسان تھے. بہت سارے لوگ انتہائی احسان فراموش ہوتے ہیں، اور ویسے بھی ہمارے تو حضرت علی نے کہا ہے کہ جس کا بھلا کرو نا اس کے شر سے بھی ڈرو. اور یہ چیزیں نا بالکل ایسے لوگوں پہ فٹ بیٹھتی ہیں. میں تو سمجھتی ہوں کہ کسی کا بھلا جو بندہ کر رہا ہے نا، خدا کی قسم آج کل تو وقت ہی نہیں رہا کسی کا بھلا کرنے کا، تو بہتر ہے بندہ خاموشی سے سائڈ پہ بیٹھ جائے. بھلا کرنے کا وقت رہا ہی نہیں ہے کسی کا. جس کا ہم بھلا کرتے ہیں وہی اٹھ کے ہمیں یہ کہہ دے کہ آپ غلط ہو، تو پھر بڑی تکلیف ہوتی ہے انسان کو. تو خیر اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت دے، ان کو بھی ہدایت دے. اللہ کریم ان کے گھر میں پہلے سے جیسے سلوک اتفاق اور محبت ہو، اور ان کی محبتیں جو ہیں وہ ایک ساتھ ایک دوسرے کو لے کے چلیں. ہماری تو یہی دعا ہے. باقی یہ شاہ رخ نے بھی جو چولیں ماری اسے نہیں مارنی چاہیے تھی. اتنا سوچتا کہ ستارہ یاسین پہ کتنا اعتبار کرتی ہیں، محبت کرتی ہیں. اپنے بچوں تک کو ان کے پاس چھوڑ کے وہ شاپنگ کرنے کے لیے بھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جایا کرتی تھی. تو اتنا پیار اتنی محبت ہونے کے بعد پھر اٹھ کے بندہ ایک دوسرے کو ایسا گندا کرے، یہ بہت غلط چیز ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. کسی نے اگر احسان کیا تو کوشش کریں کہ اس کے احسان کو ڈبل کر کے اتاریں، نہ کہ اسے ذلیل کریں. یہ چیز بہت غلط ہے. اللہ تعالیٰ، میں تو یہ کہوں گی کہ اللہ نا ہدایت ہی دے نینا اکبر کو. لیکن نینا اکبر کی جو حرکتیں ہیں نا مجھے نہیں لگتا کہ وہ کبھی سدھر سکتی ہے. کبھی اپنے بھائیوں کے بارے میں خلاف باتیں کرتی، کبھی اپنے بھائیوں کو بلاک کرتی. حالانکہ بھائیوں نے پھر بھی اسے منہ لگا لیا، اسے گلا لگا لیا، لیکن اس قابل تھی ہی نہیں. میں تو سمجھتی ہوں کہ جو عقل مند انسان ہے نا وہ ایک ہی سراغ سے بار بار کبھی بھی ڈسنے کی غلطی نہیں کروائے گا. جب اسے پتہ چل گیا نا کہ ایک بندہ ایسے بار بار میرے ساتھ یہی تماشے اور کھیل کھیل رہا ہے، تو بہتر ہے کہ وہ بندہ سائڈ پہ ہو جائے، کیونکہ سائڈ بھی ہو جانا ہی بہتر ہے. تو باقی جو بندہ پھر اگلے بندے کا تماشا لگانے کی کوشش کرتا ہے نا وہ غلط فہمی میں رہ جاتا ہے کہ شاید میں گلے کا تماشا لگا لوں گا تو کچھ بن جائے گا. تو ایسا نہیں ہوتا. ہر بندے کی سوچ بھی ہے، عزت بھی ہے، کوئی بھی اپنا تماشا نہیں لگواتا. پھر جب کہتے ہیں نا کہ جب کسی کی تماشا لگانے کی کوشش کی جائے تو پھر اگلا بندہ بھی لگاتا ہے. تو یہ میں کہتی ہوں کہ ستارہ کی بہت بڑی نیکی ہے کہ اس نے پھر بھی انہیں ذلیل نہیں کیا. لیکن چھوٹی سی بات تھی کہ اگر یہ میرا تماشا بنائیں گے تو میں بھی بہت کچھ لے کے آؤں گی. صرف اس نے یہ بات جسٹ کہی ہے لیکن کیا نہیں ہے. یہ تو ان کو تو شرم سے ہی ڈوب مر جانا چاہیے کہ وہ عورت کیسی ہے، پھر بھی ان کے ساتھ چلے. حالانکہ انہوں نے ذلیل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اسے، لیکن پھر بھی وہ ان کا ساتھ دے رہی ہے. میرا یہاں بات کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اگر ہمارے بچے غلطی کرتے ہیں، اگر ہمارے بچے کسی بھی چیز کا آ کے ہمیں بتاتے ہیں تو ہمیں اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے کہ آیا ہمارے بچے کہاں پہ غلط ہے، جو اگلے بندے کے بارے میں بات کر رہا ہے وہ کہاں پہ غلط ہے. اگر آپ کے بچے کی غلطی ہے تو اپنے بچے کو اپریشیٹ نہیں کریں، اپنے بچے کو ڈانٹیں، اسے روکیں، وہیں روکیں. یہ چیز غلط ہے. اگر کہ جا کے یہ چیز آپ کو اور زیادہ خراب کرے گی. تو جب ہم بچے کو ایک بار ایسا ڈانٹیں گے نا تو ہمارا بچہ دوبارہ اس غلطی کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. اسے پتہ ہوگا کہ میرے گھر والے مجھے اس چیز سے روکتے ہیں. لیکن انہوں نے نہیں روکا نینا کو، اور وہ دیکھیں کہ کہاں تک ذلیل کر رہی، سارے خاندان کو گندا کر رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے. میرا بات کرنے کا یہی مقصد تھا کہ اپنے بچوں کو کائنڈلی، اگر آپ کی ریکویسٹ ہے میری آپ سے کہ آپ کے بچے کو کوئی غلطی کرتے ہیں تو اسے اپریشیٹ مت کریں، اسے ٹوکیں. خاندانوں میں لڑائیاں کبھی بھی نہیں بننے گی، خاندانوں کی بدنامیاں کبھی بھی نہیں ہوں گی اگر آپ اپنے بچوں کو کنٹرول کرنا سیکھ جائیں. جہاں وہ غلط ہے انہیں غلط کہنا سیکھ جائیں. اسی کے ساتھ میں ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں. اب سب بہن بھائی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ کل کی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. میری ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹس اور سبسکرائب لازمی کیا کریں، اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی لازمی دبایا کریں، جس سے میری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے بر وقت آپ لوگوں تک پہنچتا رہے گا. اسی کے ساتھ اللہ حافظ.